السلام علیکم امین سب خیر ہے آپ بات کرتے ہیں کہ اگر آپ کا فنگر پرنٹ کام نہیں کر رہا تو نہ ہی وہ فنگر پرنٹ جو آپ نے ایڈ کیا وہ بلیڈ ہو رہا ہے اس طرح جب آپ کرتے تو ہارڈ ویئر نان اینیبل کا آپشن شو ہوتا ہے اس طرح کے اگر ہم کلک کریں گے ابھی تو میں نے صحیح کیا ہوا اپنا تو جب ہم یہاں پہ کلک کرتے تھے اور یہ آگے پیچھے جا رہا تھا ڈر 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 فنگر پرنٹ ہارڈ ویئر نان اینیبل ہارڈ ویئر نان اینیبل ہارڈ ویئر نان اینیبل اس طرح کر رہے تو میں آپ کو آسان سا سولوشن بتا سکتا ہوں پہلے ویڈیو کو لائک سبسکرائب کریں اور آپ لوگ اپنے تو اسکرین لاک اس کو دو دن کے لیے آپ بالکل بند کر دیں یہ جو آپ کا یہ اسکرین لاک ہے ون ٹو جو بھی آپ کا اپنا وہ اس کو دو دن کے لیے آپ آف کر کے دو دن بغیر لاک پہ چلائیں ان شاء اللہ آپ کو یہ آپ کا فنگر پرنٹ والا مسئلہ حل ہو جائے گا تب تک دے مجھے اجازت اپنا خیال رکھیں ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک چینل سبسکرائب کرتے چلے جائیں اللہ حافظ